السلام علیکم، یہ کورنیش کا روڈ ہے جو سمندر کے سائڈ پہ واقع ہے، جس کو نیو کورنیش بولتا ہے، اور بہت اچھا بنا ہوا ہے، بالکل صاف ستھرا ماحول ہے. آج موسم بھی بہت خوشگوار ہے، اور ابھی 2 بجے کا ٹائم ہے. کوئی رش تو اتنا زیادہ نہیں ہے، لیکن 4 بجے کے بعد یہ بالکل فل ہو جاتا ہے، گاڑیوں کا جگہ بھی نہیں ہوتا، اور بہت خوبصورت جگہ ہے. بہت دور دور سے لوگ ادھر آتے ہیں. سمندر لیفٹ سائڈ پہ ایک سمندر کا کنارہ ہے، اور بہت اچھا بنا ہوا ہے، اور ابھی بنا بھی رہا ہے، بہت اچھا ہے. آپ لوگ بھی دیکھ سکتے ہیں. انشاءاللہ اس کے بعد جو دوسرا ویڈیو آئے گا وہ سمندر کے ساتھ جو ہے بنے گا، اور انشاءاللہ خوبصورت بنائے گا. یہ روڈ خالدیہ کی سائڈ سے آیا ہوا ہے، اور ادھر قرردیہ کے سائڈ بھی ختم ہوا ہے. اگر بندہ تیز چلتا ہے تو 30 منٹ کا راستہ ہے.